हमारे खिलाफ इंतकामी पाबंदियों का पिंडोरा बॉक्स खुल जाएगा। मुझे दुख है कि गैप के बारे में हमारी सारी दौड़ धूप बेसूद साबित होगी। इसका शौक मनाने की बजाय अब अपनी खैर मनाओ। तुम्हारे बारे में एक मर्तबा फिर खतरा सर उभार रहे हैं। अमेरिका के मकामी एजेंटों को भनक भी मिल गई कि गुलशन इकबाल में होने वाली तेरे कत्ल की वारदात में बीम गन इस्तेमाल हुई थी, तो उन्हें तुम्हारी मौजूदगी का यकीन हो जाएगा। हो सकता है कि चंद रोज में अमेरिका से आने वाले सुराग रसा यहीं डेरे डालकर बैठ जाएं। टाइमिंग गलत हो गई, सारे काम एक ही वक्त में चल पड़े हैं। इत्तिफाक की बात है, वरना गुलशन इकबाल वाले मामले को इल्तवा में डाला जा सकता था। हम इन्हें ढील देते तो वो किसी भी वक्त हम पर टूट पड़ते। मेरे लिए ये मामला अहम तरीन और फौरी तवज्जो का मुतकाजी था। इस पर कोई समझौता नहीं किया जा सकता था। बहस बेसूद है, हम अपने कार्ड्स खेल चुके। देखना है कि दूसरी तरफ से क्या होता है। जो कुछ भी हो, हमें हर वक्त आंखें खुली रखनी होंगी। अगर खट्टूमल और मदन मोहन एक दूसरे के करीब थे तो खट्टूमल के अमरीकियों से भी गहरे मरासिम होंगे। मेरे आदमी शाम तक इसके बारे में कुछ न कुछ मालूम कर लेंगे। अगर वो खतरनाक नजर आया तो उसको रास्ते से हटाने की मंसूबाबंदी करनी पड़ेगी। वो बहुत चालाक और ठंडे माथे वाला आदमी है। ऐसे लोग बहुत घने होते हैं। आखिरी लम्हात तक किसी को कुछ नहीं पता चलता कि वो क्या करने वाले हैं। तुम्हें ये सब कैसे मालूम हुआ? मेरी राय सुनकर वो हैरान हुए बगैर नहीं रह सका। थोड़ी देर पहले फोन पर उससे मुज़ाकरात हुए थे। मैंने उसे यह बावर कराने की कोशिश की है कि शंकर का कत्ल एक रकाबत का शाखसाना था। अच्छा है कि इस गलतफहमी में वो चंद रोज तक भटकता रहेगा। अव्वल खान खुश होकर बोला, मुझे पूरी बात बताओ कि वो क्या कह रहा था। मैंने अपनी और खट्टूमल की गुफ्तगू का जिक्र छेड़ा ही था कि वीरा भी वहीं आकर करीब बैठ गई। मैं खामोशी से उसे घूर कर रह गया क्योंकि उसकी सांसों से बियर की बू आ रही थी। तुमने उसे छेड़कर गलती की। पूरी बात सुनकर अव्वल खान ने कहा, सोए हुए दुश्मन को झंझोड़ कर जगाना खतरनाक साबित हो सकता है। बिल्कुल यही राय मेरी भी थी। वीरा ने मौका पाकर उसे शह दी, मगर डैनी पर हर वक्त अफलातून बनने का खब्त सवार रहता है। इसे तुम भी समझा सकते हो। यह फ्लैट उसकी नजरों में है। अगर उसने तुम्हारी रकावत वाली कहानी पर यकीन कर लिया है, तब भी वो अपनी झुंझलाहट उतारने के लिए यहाँ कोई जवाबी कार्रवाई कर सकता है। और कुछ हो या ना हो, उसे अपने आदमियों के सामने सुरखरुई हासिल हो जाएगी। बुरे लोग धौंस और भरम कायम रखने पर जान देते हैं। यह मेरे लिए कोई नई बात नहीं है। तुम्हारे आदमी उसके पीछे लगे हुए हैं। अगर वो किसी मंसूबे पर अमल करने के लिए ज्यादा सरगर्मी का मुजाहरा करेगा तो बात हम तक पहुंच ही जाएगी। भाग दौड़ के जमाने लद गए। वीरा ने फिजा में हाथ निचाकर तलखी से कहा, अब बड़े बदमाश अपनी पुरताइश ख्वाबगाहों में ईंड ईंड कर अपने आदमियों की डोरियां हिलाते हैं। शायद तुम्हें इल्म नहीं कि टेलीफोन और वायरलेस सेटों के बाद अब पाकिस्तान में मोबाइल फोन भी आ गए हैं। चंद रोज की बात है, फिर गजा गाड़ियों वाले भी मोबाइल फोन लिए अपने अड्डों पर मौजूद रहा करेंगे। मोबाइल फोन यहाँ कब से आ गए? मेरे लिए वो इतला नहीं थी, इसलिए मैं असल मौजू को भूलकर उसी की तरफ मुतवज्जा हो गया। हम लोग इस सहूलत से क्यों महरूम हैं? यह ज्यादा पुरानी बात नहीं है। अव्वल खान ने मुझे आगाह किया। अभी तजर्बाती तौर पर सिर्फ एक कंपनी महदूद वसाइल के साथ मैदान में उतरी है। दबाव कम हो जाए तो हम भी हर वक्त एक दूसरे से राब्ते में रहने के लिए ये सहूलत इस्तेमाल कर सकेंगे। सुल्तान शाह शायद लाबी में खड़ा हमारी बातें सुन रहा था। वो फौरन ही ड्राइंग रूम में आ गया और बोला, आगे की मंसूबाबंदी करने की बजाय हमें आज की फिक्र करनी चाहिए। तुम लोग शुतर मुर्ग की तरह रेत में गर्दन देकर तूफान को टला हुआ समझ रहे हो, या फिर सबकी अकलों पर पत्थर पड़ गए हैं। तुम कौन से तूफान की खबर लाए हो? वीरा ने उसका मज़हक़ा उड़ाने की कोशिश की। तुम दोनों अमेरिका गए हुए थे, इसलिए बहुत सी बातें तुम्हारे जहनों से निकली हुई हैं। सुल्तान शाह उसे नजरअंदाज करके पूरी तरह संजीदा हो गया। भूल जाओ कि हमारे दुश्मन इस फ्लैट की असलियत से बेखबर हैं। मुझे यहीं से अगवा करके ले जाया गया था। सुल्तान शाह की इस याद दहानी पर फरते हैरत से हम तीनों के दहाने खुल गए और अव्वल खान पुरजोश लहजे में बोला, हैरत है कि हम ये अहम तरीन नुक्ता फरामोश किए बैठे हैं। मालूम होता है कि इसके जख्मों को खासा अफाका हुआ है, तभी ये अकल की बात कर रहा है। वीरा ने बादल नख्वास्ता सुल्तान शाह की तारीफ की। हमारे एक दुश्मन के बाखबर होने का मतलब है कि यह बात इन सब के इल्म में है। यहाँ का चक्कर लगाने वाले शायद यही देखने आए होंगे कि हम में से कौन कौन यहाँ मौजूद है। तुम बिल्कुल ठीक कह रही हो। खतरा टला नहीं बल्कि और ज्यादा बढ़ गया है। अव्वल खान पहलू बदल कर बोला, हो सकता है कि अब तक इनको तुम्हारी वापसी की इत्तला मिल चुकी हो। इत्तला मिल चुकी है। सुल्तान शाह ने उसकी बात काट कर इसरार किया। गुलशन वाली लाशों की मुबहम पोस्टमार्टम रिपोर्टों से तमाम लोग धोखा खा जाएंगे, मगर मुतलका लोगों को यह समझने में जरा भी दुश्वारी नहीं होगी कि इस खूनरेजी में बीम गन को इस्तेमाल करने वाला डैनी एंड कंपनी ही का कोई फर्द हो सकता है।
کھٹومل نے خود یہ نتیجہ اخذ نہ کیا تو اسے یہ بات سجائی جائے گی اور پھر طبل بجا دیا جائے گا۔ ہماری غیر حاضری میں یہاں بیم گن استعمال نہیں ہوئی؟ میں نے سلطان شاہ سے پوچھا۔ ضرورت ہی پیش نہیں آئی۔ معلوم ہوتا ہے کہ ہمارے سارے دشمن خاموش بیٹھے تمہاری واپسی کا انتظار کر رہے تھے، تم آئے اور یہاں گڑبڑ شروع ہو گئی۔ وہ ایک حیرت انگیز اتفاق تھا کہ جب نیو یارک میں پیری کاویل اور بلیک ڈیڈ کے ذریعے ملی ہوئی بیم گن استعمال ہو رہی تھی تو کراچی میں ہماری بیم گن بند تھی۔ کراچی میں بیم گن کا استعمال شروع ہونے سے پہلے نیو یارک والی بیم گن اس کے اصل مالک تک پہنچ چکی تھی۔ اس اتفاق کی روشنی میں صرف ایک ہی نتیجہ اخذ کیا جا سکتا تھا کہ کراچی سے نیو یارک تک صرف ایک ہی بیم گن استعمال کی جا رہی تھی۔ اس نظریے کی تصدیق کے لیے جینی کا بیان پیش کیا جا سکتا تھا۔ مان لو کہ نقشہ کچھ گھمبیر ہو چلا ہے۔ اول خان نے رسانیہ سے کہا، ہمیں کسی برے وقت کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار رہنا چاہیے، تیاری سے شاید کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ ویرا نے فیصلہ صادر کر دیا، اس فلیٹ میں ہمارے قیام کی کہانی اتنی دور تک پھیل چکی ہے تو ہمیں خاموشی کے ساتھ یہاں سے نکل جانا چاہیے۔ کسی محاذ پر مصلحت انگیز پسپائی بھی فتح کے برابر شمار کی جاتی ہے۔ یہاں سے نکل کر ہم کہاں جائیں گے؟ سلطان شاہ تشویش میں مبتلا ہو گیا۔ عارضی طور پر ہمیں ایک دوسرے کا ساتھ چھوڑنا ہوگا۔ ڈینی اپنے پرانے دوست جہانگیر کے گھر چلا جائے گا، میں غزالہ کے ساتھ اول خان کے گھر میں رہ سکتی ہوں، تم چاہو تو ملیر چھاونی میں ایس ٹی ایف کے کسی مہمان خانے میں قیام کر سکتے ہو۔ ویرا نے تجویز پیش کی۔ یہ تجویز بہت محفوظ اور مناسب ہے۔ اول خان اس کی تائید میں بولا، تم لوگوں کے نکلتے ہی میرے چند آدمی یہاں بیٹھ جائیں گے اور آنے والوں کے دانت کھٹے کر دیں گے۔ ہم نے حالات کے منفی رخ پر بہت تیزی کے ساتھ سوچنا شروع کر دیا ہے۔ میں نے اول خان کی طرف متوجہ ہو کر پوچھا، ہمیں کب تک یہاں سے نکل جانا چاہیے؟ جلد از جلد ہے، اول خان نے بلا توقف جواب دیا۔ اگر تم سوچنے کے لیے مہلت چاہتے ہو تو زیادہ سے زیادہ آج کی رات اس چھت کے نیچے گزار لو، کل دوپہر سے پہلے تم سب کو یہاں سے نکل جانا چاہیے۔ میں یہی جاننا چاہ رہا تھا، کل دوپہر سے پہلے فیصلہ ہو جائے گا، میں نے کہا۔ ان تینوں نے یک زبان ہو کر حالات کا ایسا نقشہ کھینچا تھا کہ میرے لیے اختلاف رائے کی کوئی گنجائش باقی نہیں رہی تھی۔ ایک طرف کھٹومل اور اس کے گنڈوں کا ہوا نظر آ رہا تھا تو دوسری طرف امریکیوں کی طرف سے کسی بھرپور انتقامی کارروائی کا اندیشہ تھا، مگر مجھے یقین تھا کہ ہماری مخالف قوتیں اتنی تیزی کے ساتھ متحد اور متحرک نہیں ہو سکیں گی۔ اول خان نے وہیں بیٹھے بیٹھے ایک نمبر گھمایا اور کوڈ ورڈز میں کسی سے بات کرنے لگا۔ میں نے اندازہ لگا لیا کہ وہ اپنے دفتری فرائض کی ادائیگی کے لیے تخلیہ چاہ رہا تھا۔ میں ویرا اور سلطان شاہ کو آنکھ سے اشارہ کرتا ہوا وہاں سے اٹھ گیا۔ میں کس قسم کی باتیں سن رہی ہوں؟ اب ایسی باتوں سے طبیعت ہراساں ہونے لگی ہے۔ میرے کمرے میں پہنچتی غزالہ سر پر مسلط ہوگی۔ وہ مسلسل گھر کے کام کاج میں مصروف تھی، لیکن آتے جاتے ہوئے فلیٹ کی محدود فضا میں ابھرنے والی باتیں سن رہی تھی۔ تم ان باتوں کا زیادہ اثر مت لو، میرا خیال ہے کہ ہمیں یہاں سے جانے کی ضرورت پیش نہیں آئے گی۔ میں نے اسے دلاسا دیا۔ ان تینوں کے ذہنوں پر مایوسی سوار ہو چلی ہے۔ کیا یہ ممکن نہیں کہ ان کے مشورے پر آج ہی عمل کر لیا جائے اور ہم یہاں سے نکل کر اپنی اپنی راہ لیں؟ میرا اور آپ کا بندھن اٹوٹ ہے۔ ویرا ویسے ہی آزاد منش لڑکی ہے، جلدی کہیں نہ کہیں اپنا آشیانہ بسا لے گی۔ سلطان شاہ مرد ذات ہے، اس کی جیب میں معقول رقم موجود ہو تو وہ کہیں بھی ٹک کر کوئی کاروبار جما سکتا ہے۔ آخر ہم ایک دوسرے کے ساتھ کیوں بندھے ہوئے ہیں؟ غزالہ نے ایک ہی سانس میں تجاویز پیش کرنے کے ساتھ نازک سا ایک سوال بھی کر ڈالا۔ اپنے سوال کے جواب میں تمہیں ہر جواب مل جائے گا۔ تم نے کبھی سوچا ہے کہ یہ لوگ سائے کی طرح ہمارے ساتھ ساتھ کیوں لگے رہتے ہیں؟ میں نے پوچھا۔ غزالہ نے معصومانہ انداز میں سر ہلا کر اپنی بے خبری کا اعتراف کر لیا۔ دونوں مجھے اپنا بڑا تسلیم کرتے ہیں۔ انہوں نے اپنے تحفظ کے لیے ہمارے سائے میں پناہ لی ہوئی ہے، کیونکہ ان کا اور ہمارا مشن ایک ہے۔ میں یک با یک انہیں الوداع کہہ کر اپنے مشن سے انحراف نہیں کر سکتا۔ یہ میری سب سے بڑی مجبوری ہے۔ یہ مشن تو زندگی بھر پورا نہیں ہو سکتا، غزالہ نے مایوسی سے کہا۔ کائنات میں نیکی اور بدی کی قوتیں روز اول سے برسرے پیکار ہیں۔ کوئی پیغمبر بھی روئے زمین سے برائیوں کا مکمل خاتمہ نہیں کر سکا۔ ایک دن ہم لوگ بھی اسی مشن کا ایندھن بن جائیں گے۔ ہم نہیں ہوں گے تو کوئی دوسرا ہماری طرح یا شاید ہم سے زیادہ بہتر انداز میں ان برائیوں سے لڑ رہا ہوگا۔ تو کیوں نہ ہم آج ہی پیچھے ہٹ کر تھوڑی سی زندگی آزادی اور اپنی مرضی سے گزار لیں۔ ہم انسان ہیں، ہمیں انسانوں ہی کی طرح رہنا اور سوچنا چاہیے۔ میں نے اس کے روبرو کھڑے ہو کر اس کی جھیل جیسی گہری آنکھوں میں آنکھیں ڈال دیں اور ملائمت سے اس کے شانے پر ہاتھ رکھ کر کہا، یہ سب ہو سکتا ہے۔ ہم آج ایک بات دل پر رکھ لیں تو ان میں سے کوئی بھی ہمیں نہیں روک سکے گا۔ وہ تینوں اپنے دل میں سوچ کر رہ جائیں گے، دیوانوں کی اس ٹولی سے بچھڑ کر ہم صرف اپنے لیے زندہ رہیں گے۔ ان منشیات فروشوں کے خلاف ہمارا جہاد ختم ہو جائے گا، جو ہر روز ہمارے گرد و پیش میں نہ جانے کتنی غزالاؤں کے کامران ٹھنڈے کر رہے ہیں۔ ماؤں کے لال اور بہنوں کی عزتوں کے محافظ موت کے ان سوداگروں کی حوث سے زر کی بھیڑ چڑھ رہے ہیں۔ غزالہ کی آنکھیں ڈبڈبا گئیں۔
ممی اور کامران بھائی کی یاد دلا کر آپ نے میرے پرانے زخموں کو تازہ کر دیا ہے۔ ان ظالموں کے خلاف میں آج بھی دنیا کے آخری سرے تک جانے کے لیے تیار ہوں، لیکن اب آپ ان سے نہیں لڑ رہے، آپ روز بروز پرپیچ سیاست میں الجھتے جا رہے ہیں۔ تم بہت نادان ہو۔ میں نے اس کا رخسار تپتپا کر کہا، یہ موت کے سوداگروں کے بہروپ ہیں، آج بھی ہماری لڑائی انہی سے ہو رہی ہے۔ شیعہ اور مافیا کیا تھی؟ ڈیوڈ اسٹارز کس سرمایہ سے پل رہے ہیں؟ را اور CIA والوں کو بے اندازہ وسائل کہاں سے دستیاب ہو رہے ہیں؟ یہ سب درست ہے، اس نے میری بات کاٹ کر مصالحانہ انداز میں کہا، مگر آج یہ سارے محاذ ٹھنڈے ہو چکے ہیں۔ آپ کی لڑائی کھٹو مل راجوانی سے ہے، جو نہ جانے کون ہے۔ تم اپنی جگہ درست ہو، میں نے اقرار کیا۔ میرے سوا ہر ایک کو اس سے خوف آ رہا ہے۔ وہ بظاہر ایک جاگیردار ہے، مگر مجھے شبہ ہے کہ وہ بھی ہیروین کے دھندے میں ملوث ہے۔ میرے ارد گرد سلگتے ہوئے راک کے ہر ڈھیر میں تمہیں ہیروین کی چنگاری ضرور نظر آئے گی۔ موت بانٹنے والے اپنے اصل روپ میں ہوں یا بہروپ میں، میرے سامنے آئیں، میرے اندر کا وجدان انہیں پہچان لیتا ہے۔ تو کیا کھٹو مل راک کا ایجنٹ نہیں ہے؟ غزالہ نے حیرت سے پوچھا۔ ماں اور بھائی کے ذکر پر طاری ہونے والی رکت اس کا دل سے دور ہو چکی تھی۔ وہ نہ جانے کیا کیا بنا ہوا ہوگا۔ اس کے ایک ایک پرت کو اتار کر تم آخر میں دیکھو گی تو تمہیں ہیروین کا ایک گھنونا سوداگر نظر آئے گا، جو پیسوں کے مول موت بانٹتا پھرتا ہے۔ ٹھیک ہے، غزالہ نے مغموم مسکراہٹ کے ساتھ پرجوش انداز میں ہاتھ دبایا۔ آج کے بعد اس بارے میں آپ سے کوئی شکایت نہیں کروں گی۔ شاباش، جب تک مجھ میں ہمت اور حوصلہ ہے مجھے ان مکروہ چہروں سے لڑنے دو۔ لڑتے لڑتے جس دن میں تھک گیا، انہیں ان کے حال پر چھوڑ کر دستبردار ہو جاؤں گا، اور اسی دن یہ کہانی ختم ہو جائے گی۔ میں پورے صبر اور استقامت سے اس مبارک دن کا انتظار کروں گی، جب آپ اپنے دشمنوں کو بھول کر صرف اور صرف میرے بارے میں سوچنا شروع کر دیں گے۔ اس نے نظریں جھکا کر کہا۔ غزالہ کی وہ ادا اس قدر سادہ مگر سحر انگیز تھی کہ میرا دوران خون یک لخت تیز ہو گیا، لیکن خوابگاہ کا کھلا ہوا دروازہ میرے کسی حرارت آفری اور منہ زور جذبے کی زنجیر بن گیا۔ میں اپنا سر جھکا کر تیز تیز قدموں سے چلتا ہوا اپنے کمرے سے باہر نکل گیا۔ ڈرائنگ روم کی فضا میں بیئر کی تازہ بو ظاہر کر رہی تھی کہ ویرا موقع پا کر دوبارہ اپنے پسندیدہ مشغلے سے فارغ ہو چکی تھی۔ اول خان بھی فون پر گفتگو ختم کر چکا تھا اور اس وقت پورے انہماک سے ویرا کی کوئی سنجیدہ تقریر سننے میں مصروف تھا۔ میں نے دور ہی سے کھنکار کر اپنی موجودگی کا اعلان کیا تو ویرا ہنس پڑی۔ بے فکر ہو کر چلے آؤ، یہاں کوئی راز و نیاز نہیں ہو رہا ہے، تمہارا یہ ذکر خیر ہو رہا تھا۔ تم کہتی ہو تو مانے لیتا ہوں، ورنہ تمہارے ذکر میں خیر کا عنصر کم ہی ہوتا ہے۔ کسی دن تم نے مجبور کر دیا تو اپنی شر پسندی کا ایسا کمال دکھاؤں گی کہ تم بس تل ملا کر رہ جاؤ گے۔ پتہ نہیں سامنے آنے کے بعد تم دونوں ایک دوسرے سے کیوں الجھنے لگتے ہو۔ اول خان نے صوفہ چھوڑ کر اٹھتے ہوئے کہا، ابھی ویرا تمہارے لیے تعریفوں کے پل باندھ رہی تھی، یوں معلوم ہو رہا تھا جیسے تم نے امریکہ میں رہتے ہوئے اپنے تمام حریفوں کو ناکوں چنے چبوا دیے ہوں۔ میں نے اس کی وہ بات سنی انسنی کرتے ہوئے پوچھا، تم ابھی کسی سے بات کر رہے تھے کھٹو مل کے بارے میں؟ کوئی خیر خبر ملی یا ابھی تک سناٹا ہی سناٹا ہے؟ وہ لوگ فیلڈ میں ہیں، ان کی طرف سے دفتر میں پیغامات ضرور آئے ہوں گے، جاؤں گا تو ان کا جائزہ لوں گا، کوئی خاص بات ہوئی تو فون پر بتا دوں گا، ورنہ شام کو واپسی پر ملاقات ہوگی۔ اسے لفٹ میں الوداع کہہ کر میں پلٹا تو ویرا فلیٹ کے دروازے پر میری منتظر تھی۔ ٹھنڈی بیئر پینے کا موڈ ہو تو میرے کمرے میں آ جاؤ، مزہ آ جائے گا، تم موج کرو، مجھے 2-4 دن الکوہل سے دور ہی رہنے دو تو اچھا ہوگا۔ وہ اپنے کمرے میں گھس گئی، میں دوبارہ ڈرائنگ روم ہی میں لوٹ آیا۔ ویرا کی زبان سے جہانگیر کا ذکر سن کر میری طبیعت پر بے چینی اور ندامت سے طاری ہونے لگی تھی۔ امریکہ سے میں نے ایک بار بھی فون کر کے اس کی خیریت معلوم کرنے کی کوشش نہیں کی تھی، جبکہ وہ بیچارہ محض میری دوستی کی وجہ سے کئی بار شدید مالی اور جسمانی پریشانیوں سے دوچار ہو چکا تھا۔ دوسری طرف سے گھنٹی بجتے ہی ریسیور اٹھا لیا گیا۔ ادھر سے سلمہ کی آواز سن کر میری روح فنا ہو گئی۔ میرا دل چاہا کہ کچھ کہے بغیر فون بند کر دوں، مگر میں وہ غیر اخلاقی حرکت نہیں کر سکا۔ اوہو، تو تم زندہ ہو؟ ہم دونوں تو سمجھ رہے تھے کہ تم غزالہ کو چھوڑ کر بہانے سے ویرا کو بھگا لے گئے ہو۔ وہ حرافہ ہر وقت تمہارے ساتھ چپکی رہنے کی کوشش میں لگی رہتی ہے۔ سلمہ کے شکوے نے مجھے چکرا کر رکھ دیا۔ گھر میں کسی نے مجھے اس سے رابطے کے بارے میں اطلاع نہیں دی تھی۔ دوسری طرف وہ جو کچھ کہہ رہی تھی حقیقت پر مبنی تھا۔ اسے میرے اور ویرا کے جانے کی کہانی غزالہ یا سلطان شاہ سے ہی معلوم ہو سکتی تھی۔ مجھے تم جیسی مہربان ہستیوں کی سوچ کا اندازہ تھا۔ میں اس کے ساتھ لوٹ آیا ہوں۔ کہاں کا مزے اڑاتے رہے۔ مجھے حیرت ہے کہ غزالہ نے تمہیں ایسی ڈھیل دی ہوئی ہے۔ بیویاں اپنے شوہروں کا مزاج دیکھ کر ڈھیل دیتی ہیں، میں نے شوخی سے کہا۔ غزالہ مجھ پر پورا اعتماد کرتی ہے اور تم دیکھ سکتی ہو کیا میں آج بھی خوش و خرم ہے۔ تم نے میرے پہلے سوال کا جواب گول کر دیا۔ ذرا میں بھی تو سنوں کہ تم نے اسے کہاں کہاں کی سیر کرائی ہے۔ تمہارا اندازہ کیا کہتا ہے؟ مجھے ڈر تھا کہ کہیں اسے میرے صحیح پروگرام کا علم نہ ہو۔ اندازے کی ضرورت ہی نہیں تھی۔ غزالہ نے بس اتنا بتایا تھا کہ تم ویرا کے ساتھ چند روز کے لیے مشرق بعید کی طرف نکل گئے ہو۔
मुल्कों के बारे में वो खुद बेखबर थी। असल मंजिल बैंकॉक थी, फिर जरा हांगकांग भी चले गए थे। मैंने इत्मीनान से कह डाला, ओए अल्लाह, ये वीरा की बच्ची क्या करने गई थी? मैंने तो सुना है कि दुनिया भर में सिर्फ मर्द ही तफरीह के लिए बैंकॉक जाते हैं। सुनी सुनाई पर यकीन मत किया करो, ये बेपर की खबर तुम्हारे मियाँ ने उड़ाई होगी। जो लोग अपनी बीवियों के बगैर तफरीह के आदी होते हैं, वो इनसे पीछा छुड़ाने के लिए ऐसी अफवाहें तराश लेते हैं। वहां आने वालों में औरतों की मजमूई तादाद मर्दों से बस जरा ही कम होती होगी। गर्मियों में वहां के रेतले साहिल गोरी मेमों से पटे हुए नजर आते हैं। मेरा जवाब सुनते ही वो हंसने लगी थी। तुम जहांगीर को अच्छी तरह समझते हो, बैंकॉक के बारे में ये गलत सलत बातें उन्होंने ही बताई थी। वहां से तुम कब वापस लौटे? कल रात आया था, इस वक्त तुम्हें फोन कर रहा हूँ। मैंने उसकी दिलजोई के लिए कहा, बस फोन ही कर रहे हो? उसने शिकवा किया, इधर क्यों नहीं आ जाते? उसकी आवाज में रूनमा होने वाली तब्दीली महसूस करके मैं जिज बिज होकर रह गया। किसी वक्त गजाला के साथ जरूर आऊंगा। तुम दोनों को देखे हुए काफी दिन हो चुके हैं। इनको देखकर तुम्हें खुशी नहीं होगी। आजकल दुकान में बैठकर हल्की सी तोन निकल आई है। तो क्या उसने कोई धंधा शुरू कर ही लिया? मैंने हर्ष से पूछा। बताते हैं कि दुआएं बेच रहे हैं। दारू पीने वाला दुआएं बेचने लगे तो तुम समझ लो कि मरीजों का क्या हाल हो सकता है। बस इनकी दिन भर की नोक झोंक से निजात मिल गई है। उसकी दुकान का भी चक्कर लगाना पड़ेगा। क्या वो वहीं गया हुआ? मैंने पूछा। खुदा का शुक्र है कि तैयार होकर रोज 10 बजे घर से निकल जाते हैं और 9 बजे से पहले ही वापस आ जाते हैं। दिन भर मसरूफ रहने की वजह से पीना पिलाना भी कम हो गया है। तुम्हारी कदर भी करने लगा होगा। मैंने एहतियात से सवाल किया। ये काम उनके बस से बाहर है। उसकी आवाज में हल्की सी तलखी आ गई। रात को पीना शुरू करते हैं तो रोज किसी न किसी खूबसूरत औरत का जिक्र जरूर करते हैं जो उनकी दुकान पर दवा लेने आई हुई थी। मजबूरी है, पिछले बरसों में तुमसे लड़ लड़ कर ये उसका मिजाज बन गया है। हो सकता है कि वो तुम्हें जलाने के लिए अपने दिल से ऐसी कहानियां घड़ लेता हूँ। मैं हर बार कुछ सोच कर खामोश हो जाती हूँ। और मेरी बात काट कर बोली, मैंने एक दिन भी घर पर दूध पहुंचाने वाले की तारीफ में चंद लफ्ज कह दिए ना तो वो नाच उठेंगे। भूल कर भी ऐसी गलती ना करना, मैंने बुखला कर मशवरा दिया। वो तुम्हें जिंदगी भर इसी गवाले के ताने देता रहेगा और तुम्हारी जिंदगी आजाब होकर रह जाएगी। मैं खामोशी रहती हूँ, मगर कब तक? मैं भी इनकी तरह इंसान हूं। किसी दिन मेरे सब्र का पैमाना लबरेज हो गया तो नतीजे की परवाह किए बगैर इनकी तबीयत साफ कर दूंगी। दुनिया भर में वो तुम्हारे सिवा किसी मर्द को काबिल एतबार नहीं समझते। मैंने बारहा उनके सामने तुम्हारी तारीफें की हैं, लेकिन वो उनका जरा भी बुरा नहीं मानते। खुद भी खुलकर मेरा साथ देते हैं। इसका यही एतबार मुझे भटकने से रोकता है और तुम समझती हो कि मैं तुमसे दूर भागता हूं। मैंने वो नुक्ता फौरन अपनी सफाई में इस्तेमाल कर डाला। ठीक है। सलमा फोन पर एक गहरा सांस लेकर बोली, मैं तुम्हारे इन बहानों को खूब समझती हूँ। जब तक दिल चाहे बेनियाजी दिखाते रहो, एक ना एक दिन तुम मेरी बात जरूर ही समझ लोगे। इसको मेरा सलाम कह देना, मैं रात को दोबारा फोन करूंगा। मैंने उसकी बढ़ती हुई बेतकल्लुफी से खाइफ होकर फोन बंद कर दिया। मेरे लिए यह बात बायस इत्मीनान थी कि सलमा ने किसी परेशानी का जिक्र नहीं किया था। कुछ लोग हमारे फ्लैट की तरफ जरूर मुतवज्जा थे, लेकिन इस बार मेरी वजह से जहांगीर मेरे दुश्मनों का निशाना बनने से महफूज था। कोई मसला खड़ा होने की सूरत में उसके घर में पनाह ली जा सकती थी। वो दिन किसी खास वाक़े के बगैर धीरे धीरे गुजरता रहा। शाम को 4 बजे वीरा को अचानक ब्लैक डैड का ख्याल आ गया। वो फोन पर उसकी खैरियत जानने की ख्वाह थी। स्पीकर फोन मौजूद है, इससे CSD भी मुंसलिक है। नंबर मिलाओ और बात कर लो। मैंने अपनी जगह से जुम्बिश किए बगैर बेपरवाही से कहा। तो क्या तुम मुझसे बात करने के ख्वाहिशमंद नहीं हो? वीरा ने पूछा। मेरा अंदाजा है कि मेरी या तुम्हारी ख्वाहिश पूरी होने का कोई इम्कान नहीं है। क्यों? तुम्हारे ख्याल में वो गायब हो चुका होगा? उसने बेएतबारी से पूछा। उसे रिपोर्ट होने का मौका मिल गया तो वो खुश नसीब होगा, वरना तुम्हारी मोटी सहेली के फैलाए हुए फतूर के बाद उसका कानून के शिकंजे में फंसना नागुजीर नजर आ रहा है। चैनी ने हमें पहले ही अपने आज़ाइम से आगाह कर दिया था। अगर ब्लैक डैड उसके बयान की वजह से फंसता है तो उसकी इखलाकी जिम्मेदारी हम दोनों पर आती है।